متنازع شہریت کے قانون کے خلاف بھارتی اداکارہ سوارا بھاسکر بھی مودی حکومت کے خلاف احتجاج کا حصہ بن گئی۔ بھارت میں مسلم مخالف متنازع قانون پر احتجاج کے دوران اب تک متعدد افراد جاں بحق اور درجنوں زخمی بھی ہو چکے ہیں۔ اپوزیشن جماعتوں کی جانب سے بھارت بچاؤ کے نام سے ریلیاں بھی نکالی جا رہی ہیں، جبکہ مظاہروں میں بڑی تعداد میں لوگ شرکت کر رہے ہیں۔ بھارتی اداکار ہرتک روشن اور فرحان اختر کے بعد اب بھارتی اداکارہ سوارا بھاسکر بھی مودی حکومت کے خلاف احتجاج کا حصہ بن گئی ہیں۔ متنازع شہریت بل کے خلاف بھارتی اداکارہ سوارا بھاسکر نے احتجاج میں شرکت کی اور حکومت کی جانب سے منظور کردہ متنازع شہریت قانون کے خلاف نعرے بازی بھی کی۔ واضح رہے کہ بھارت میں شہریت کے متنازع قانون کے بل کی ہرتک روشن، پرینتی چوپڑا، آیوشمان کھرانا، ہما قریشی اور دیا مرزا سمیت دیگر کئی اداکاروں نے شدید مذمت کی تھی، جبکہ ناور اداکارہ شبانہ اعظمی نے سخت الفاظ میں متنازع قانون کی مخالفت کی اور مودی حکومت کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔